کعبہ کے فوٹو کھینچنا غلط ہے. کعبہ کا صرف فوٹو اگر کھینچ رہے ہیں تو کوئی ہے نہیں, لیکن ان کے ساتھ جو چلنے والے ہیں جانداروں کا فوٹو نہیں آنا چاہیے, بہت برا معلوم ہوتا ہے. ہر وقت ایسا کرتے ہیں لوگ, ہم ہی آپ کرتے ہیں کیا کہا جائے. میں نے پہلے دیکھا تھا جبکہ میں ہر بچے کے ہاتھ میں جو موبائل نہیں ہوا کرتا تھا, دیکھا کہ ایک آدمی فوٹو لے رہا ہے ایسے الٹا چل کر کے اور لوگ آ رہے ہیں, پولیس نے چھین کر کے واللہ یہیں کہیں اور پٹکا اس کو, وہ 10 ٹکڑے ہو گیا. ایسا تھا, لیکن اب وہ مجبور ہے, نہیں کر سکتے, ہر ایک لیے گھوم رہا ہے اس کو. تو ہمیں چاہیے کہ ہم خود اپنے اندر سے اس میں نصیحت لیں اور علماء سمجھائیں لوگوں کو.